از الہ اولیاء را هست قدرت از الہ تیر جستا باز کرتا ند زرا فشتن شیر و شیر سبحان اللہ حضرات گرامی بڑی سادی سادی بات ہے اور دل میں اترنے والی بات ہے اس لیے تو مولانا غلام رسول صاحب سے ہر ایک بندہ پیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں عمل میں اور یہ آپ کا جو باغ لگا ہے آپ کے صاحبزادہ صاحب کو دیکھ کر مزید خوشی ہوئی اللہ آپ کا آنا مبارک کرے ہم اہل علم کی طرف سے میں ممنون ہوں آپ کی سلطنت حضرات گرامی آستانہ علیہ بلکہ یوں کہ یہ کہ گلشن موڑا شریف کے پھول اسی باغ کے پھول ان کو میں دعوت دے رہا ہوں نعت رسول مقبول کے لیے اور پھر قبلہ ڈاکٹر صاحب کے ملفوظات اور ساتھ ہی